محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت سخی شاہ حسین المعروف مادھو لال حسین رحمت اللہ علیہ ایک درویش صفت انسان اور عظیم صوفی شاعر تھے. آپ رحمت اللہ علیہ 945 ہجری میں پیدا ہوئے. کم عمری میں لاہور ٹکسالی گیٹ کی جامع مسجد میں حفظ قرآن کریم کی تعلیم حاصل کر رہے تھے کہ ایک صوفی بزرگ حضرت بہلول رحمت اللہ علیہ تشریف لائے. اپنی نگاہ گوہر شناس سے حضرت شاہ حسین رحمت اللہ علیہ کی ذات میں موجود جوہر کو پہچان گئے اور انہیں اپنے ساتھ حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر انوار پر تشریف لے گئے اور ارشاد فرمایا، یہ میرے مرشد ہیں اور آج سے آپ کے بھی مرشد ہیں. حضرت بہلول رحمت اللہ علیہ حضرت شاہ حسین رحمت اللہ علیہ کو وہاں چھوڑ کر خود روانہ ہو گئے اور حضرت شاہ حسین رحمت اللہ علیہ نے عبادت و ریاضت کا ایسا لبادہ زیب تن فرمایا کہ دنیا و مافیا کی خبر نہ رہی. باقاعدگی کے ساتھ روزے کی حالت میں رہتے اور دریائے راوی کے کنارے رات کو قرآن کریم کا ختم فرماتے اور دن بھر حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر انوار پہ روزے کی حالت میں مجاہدے اور ریاضتوں میں بسر فرماتے تھے. آپ نے مسلسل 27 برس عبادت و ریاضت اور مجاہدہ اور مراقبہ کر کے تصوف میں اعلیٰ مقام حاصل کیا. آپ کے دست اقدس پر لا تعداد غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا. حضرت شاہ حسین رحمت اللہ علیہ کا شمار پنجابی زبان کے اولین شعراء کرام میں ہوتا ہے اور آپ نے شاعری کی صنف کافی کا نیا اسلوب متعارف کروایا اور آپ کا کلام ایک طویل عرصہ گزرنے کے بعد بھی دنیا بھر میں بڑے ذوق و شوق سے سنا اور پڑھا جاتا ہے. آپ جیسی شخصیات عالم اسلام بالخصوص اہلیان پاکستان کے لیے مشعل راہ ہیں. آپ کا مزار مبارک لاہور میں ہے.